अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जम्मू कश्मीर टीवी की लाइव नशरियात में प्रोग्राम जम्मू कश्मीर राउंड अप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि हमारे नाजरीन भी जानते हैं और हम सब जानते हैं कि 9 मई 2023 से यानी 9 माह तकरीबन 9 माह कबल पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम रियासत जम्मू कश्मीर में अवामी हुकूक की एक तहरीक शुरू हुई, जिसका पहला धरना 9 मई 2023 को रावलाकोट में दिया गया और 9 माह गुजरने के बावजूद वो तहरीक इस वक्त भी जारी है। ना सिर्फ ये कि जारी है, बल्कि हमने देखा कि हर आने वाले दिन उस तहरीक में शिद्दत आती गई। गवर्नमेंट की मसालाती कमेटी के साथ मुज़ाकरात के कई अदवार हुए, जिसमें जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो सरकर्दा लोग हैं, जो उनकी आगे कोर कमेटी बनाई गई है, उनके साथ मुज़ाकरात होते रहे। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हुकूमत वक्त को वक्त दिया, उनका जो वक्त उनने मांगा उससे ज़्यादा वक्त भी दिया कि वो उन मामलात को हल करे और उनके मुतालबात यानी चार्टर्ड ऑफ डिमांड को मंजूर करे। एक वक्त ऐसा भी आया कि हुकूमती कमेटी ने और खुद बजाते खुद वजीर आजम ने ये भी कहा कि ये मुतालबात मेरी स्पीचेस का हिस्सा हैं और ये हम सब के मुतालबात हैं, लेकिन वक्त लेने और डिले टैक्टिक्स को इस्तेमाल करते हुए उन मुतालबात को मंजूर करने के बावजूद उन पर नोटिफिकेशन जारी ना हो सका, जिस पर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम रियासत जम्मू कश्मीर में 5 फरवरी को यूम अवामी हुकूक बनाने का ऐलान किया। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने उस दिन अवाम को ये कॉल दी है कि वो मुकम्मल तौर पर पहिया जाम और शटर डाउन करें, जिस पर वहां एहतजाजी रैलियां भी की जाएंगी। दूसरी जानिब 5 फरवरी चूंकि पाकिस्तानी कौम की तरफ से कश्मीर के साथ यूम यकजहती के तौर पर मनाया जाता है, इस वक्त जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को मुख्तलिफ इल्जामात में घेरा जा रहा है। उन पर ये इल्जामात भी लगाए जा रहे हैं कि वो बैरूनी आशीर्वाद के साथ चलते हैं, मगर दूसरी जानिब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का कहना है कि अगर आप हमारे साथ यकजहती करते हैं तो फिर अपने बगल में रहने वाले अवाम के मसाइल को पहले हल करें, उसके बाद आप मुकम्मल यकजहती करें। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तानी अवाम जो सादा लो अवाम है, वो रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ हर साल इस दिन को यकजहती का इजहार करते हैं। शायद वो मासूम भी ये जानते नहीं कि इसके पसे पर्दा क्या है। आज के प्रोग्राम में जैसा कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने ओवरसीज कश्मीरियों को भी कॉल दी कि वो बैरून ममालिक भी एहतजाज करें और इस तहरीक का हिस्सा बने। ऐसे में बरतानिया में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की उस कॉल को ऑन करते हुए बरतानवी कश्मीरियों ने 5 फरवरी को पाकिस्तानी सफारती मिशन के सामने भरपूर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। आगे वो क्या करने जा रहे हैं और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की वो किस तरह से हमायत करते हैं और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर्ड ऑफ डिमांड के बारे में ओवरसीज कश्मीरियों की क्या सोच और फिक्र है और वो उनके साथ किस हद तक तावन के लिए तैयार हैं, आज के इस प्रोग्राम में हम इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ आज मुख्तलिफ मेहमानान ग्रामी मौजूद हैं, जिनमें जनाब नसीम इकबाल एडवोकेट हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद होंगे, महमूद कश्मीरी हमारे साथ मौजूद हैं, लियाकत लॉन हैं और सैयद तहसीन गिलानी इस वक्त जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। साथ ही प्रोग्राम के दौरान हमें कुछ और अहबाब भी ज्वाइन करेंगे। यहाँ यकीनन मुख्तलिफ सियासी तंजीमें मौजूद हैं, रियासत के अंदर रियासत के बाहर हर जगह सियासी तंजीमें मौजूद हैं और ये किसी भी कौम के अंदर सियासी शऊर की अक्कास होती है कि उसके अंदर मुख्तलिफ ख्याल रखने वाले लोग लेकिन कौमी इश्यूज पर एक प्लेटफॉर्म पर जमा होते हैं। तो मैं सबसे पहले आज चलूंगा यहाँ जनाब सरदार नसीम इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि हालिया दिनों में उनकी एक मीटिंग भी हुई जो कि तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान, और उन्होंने वहां उस मीटिंग में ये ऐलान किया कि वो सफारती मिशन के सामने जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की कॉल की हमायत में भरपूर मुजाहरे करेंगे। तो इस हवाले से जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की इस वक्त तक की इस जिदोजहद पर और बरतानवी कश्मीरी और खासकर वेस्ट में बसने वाले कश्मीरियों के जो एहतजाज होने जा रहे हैं उस पर जनाब नसीम इकबाल आज के इस प्रोग्राम में क्या जो है हमें वो क्या इतलात फराहम करेंगे। सरदार नसीम इकबाल एडवोकेट।
جی السلام علیکم. جموں کشمیر ٹی وی کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے یہ ارینجمنٹ کیا. کبیر صاحب آپ کا اور آپ کی تمام ٹیم کا شکریہ. ہمارے جو پینلسٹ یہاں موجود ہیں دیگر، میں ان سب کو بھی سلام عرض کرتا ہوں، اور جو ریاست کے اندر اور ریاست کے باہر لوگ سن رہے ہیں ہمیں یا دیکھ رہے ہیں جو آج کے اس پروگرام کو، جو گزشتہ جس طرح کے انٹرو میں کبیر صاحب آپ نے بتایا کہ گزشتہ 9 ماہ سے، بلکہ اس سے بھی پہلے سے یہ سلسلہ جاری تھا لوگوں کی رائٹس کے حوالے سے، لیکن 9 ماہ کے سے تسلسل کے ساتھ یہ جو پروٹیسٹ جاری ہے، احتجاج جاری ہے حکومت آزاد کشمیر کے ساتھ، جو مختلف ڈائلاگز ہوئے، اور اس کے باوجود اور حکومت نے جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو آزاد کشمیر میں، اس کے تمام مطالبات کو جائز قرار دیا، درست قرار دیا. ان ریٹن ان کا درمیان ایک معاہدہ ہوا، اور اس کے بعد جو ہے یہ ایک سلسلہ چل رہا تھا. اس کے بعد انہوں نے ٹائم مانگا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے، وہ بھی انہوں نے ایکسٹینڈ کیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں دنیا میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آقا جہاں تھے، انہوں نے جو ہے معاہدہ کفار کے ساتھ کیا، ان ریٹن جو ہے صلح حدیبیہ کیا، اس پہ عمل کیا. لیکن عجیب اتفاق ہے، آزاد کشمیر ایک حکومت اپنے آپ کو کہتی ہے، پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ اپنے آپ کو کہتا ہے، اور وہ ایک معاہدہ کرتے ہیں، اور اس معاہدے پہ عمل درآمد کے بجائے وہ مختلف طریقے استعمال کرتے ہیں، جس کا ہمیں بہت افسوس ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے ہمیں کال دی کہ جی انٹرنیشنلی جو اوورسیز جموں کشمیر کے لوگ ہیں وہ جو ہے ہمارا ساتھ دیں، تو ایسے مشکل وقت میں ہم نے اسٹیٹ اوے یہ ڈیسیژن لیا، بلا تخصیص پولیٹیکل پارٹیز، آئیڈیالوجیز اور لیڈرشپ، سب نے ہم نے متفقہ طور پہ جو ڈائسپورا جو کشمیری بستہ ہے سر دست، ہم نے تو برطانیہ سے یہ لیا ہے. لیکن یہ خالی برطانیہ کی حد تک نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں جو کشمیری بستے ہیں وہ اس دن کو جو ہے وہ پروٹیسٹ کریں گے، اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے تمام جائز جو مطالبات ہیں جن کو حکومت آزاد کشمیر مان چکی ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور 5 فروری کو پاکستانی مشن کے سامنے بھرپور پروٹیسٹ کیا جائے گا. اب یہاں کہ پوچھا جا سکتا ہے جی کہ پاکستانی مشن کے سامنے کیوں پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر حکومت جو ہے وہ وہی کام کرے گی جو حکومت پاکستان اسے کہے گی، وہ اس کی کنٹرول میں ہے. اور جو انٹرنیشنل لا ہے، جو یونائٹڈ نیشن کا چارٹر ہے، جو یو این ریزولوشن ہے، جو آزاد کشمیر کا کانسٹیٹیوشن ہے، اور جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے، اس کے مطابق جو ہے یہ پاکستان کی ذمہ داری ہے. سبسڈی کے میٹر میں انہوں نے یونائٹڈ نیشن کے اندر جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ سبسڈی دینے کے حوالے سے اور ریسل و رسائل کے حوالے سے انٹرنیشنل ٹریول ڈاکومنٹس دینے کے حوالے سے ہندوستان اور پاکستان دونوں سگنیٹریز ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے. اب آزاد کشمیر کے اندر جو معاملات ہیں ان کو آزاد کشمیر حکومت کو یہ کرنے ہی نہیں دیتے. ان کے اوپر انہوں نے چیک بٹھایا ہوا ہے، وہاں انہوں نے پاکستانی پارٹیاں بٹھائی ہوئی ہیں، پاکستانی وزارت امور کشمیر بٹھائی ہوئی ہے، پاکستانی جو کشمیر کونسل ہے، اور پھر یہی نہیں، وہاں کے ایجنسیز کے ادارے ہیں، چیف سیکرٹری ہے، آئی جی ہے، فائنینس سیکرٹری ہے. اب تو وہاں پبلک سروس کمیشن میں بھی جا کے انہوں نے جو ہے نا وہ پاکستانی فوجی جنرل کو بٹھا دیا ہے. تو پھر آزاد کشمیر کے اندر جو ہے آزاد کشمیر کے حوالے سے، رائٹس کے حوالے سے ہمارا پروٹیسٹ پاکستان کے سامنے ہی بنتا ہے. لہٰذا ہم جو ہے 5 فروری کو پاکستان کے جو برطانیہ میں جو مشنز ہیں ان کے سامنے پروٹیسٹ کر کے اپنے ان لوگوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کریں گے. اور ہمارا یہ مطالبہ ہوگا کہ پاکستان کے حکمران اپنے آرٹیکل جو آئین کے ان کا آرٹیکل 155 157 اس کے اور 156 اس کے مطابق وہ باؤنڈ ہیں. چونکہ آرٹیکل 155 کے مطابق پانی کا ایشو ہوتا ہے، اور آرٹیکل 157 کے مطابق جو ہے وہ بجلی کے ایشوز ہیں.
چونکہ یہاں 158 ہم نہیں استعمال کرتے، چونکہ 158 گیس کا ہے، آزاد کشمیر سے گیس نہیں پیدا ہوتی ہے، وہ بلوچستان سے پیدا ہوتی ہے. لہٰذا پاکستان کے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کا آرٹیکل 1 ہے، آرٹیکل 257 ہے، اس کے مطابق پاکستان پابند ہے. چونکہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان اس کے ایڈمنسٹریٹو پارٹس ہیں، اس کے زیر انتظام علاقے ہیں، لہٰذا پاکستان کے حکمرانوں کو چاہیے کہ اپنے آئین کی پاسداری کرتے ہوئے ہمارے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے تمام مطالبات کو تسلیم کریں. جی نسیم صاحب بہت بہت شکریہ. میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں کیونکہ آپ قانونی جو باتیں کر رہے ہیں وہ یقیناً ضروری ہیں کہ آخر کیوں یہ ایسا ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور انہوں کا بہت بہت شکریہ بھی کہ وہ کہیں مصروف بھی ہیں اور کم ٹائم کے لیے ہی شاید ہمیں جوائن کر رہے ہیں. وہ جناب نجیب افسر صاحب، میں ان کی طرف چلوں گا، باقی اپنے پینالسٹ سے معذرت کے ساتھ گو کہ وہ پہلے سے جوائن کر چکے ہیں ہمیں، لیکن نجیب افسر صاحب کی چونکہ ایک پرسنل کمٹمنٹ ہے اس کے باوجود وہ ہمارے پروگرام میں موجود ہیں. نجیب افسر صاحب کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ 5 پہلے تو یہ کہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو یہ ایک 9 ماہ سے چلنے والی ایک تحریک ہے اپنے بنیادی حقوق کے لیے، اس پر وہ کیا کہتے ہیں، اور 5 فروری خاص کر جب پیا جام اور شٹر ڈاؤن کا وہاں اعلان ہوا اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اوورسیز کشمیریوں کو یہ کال دی کہ وہ بیرون ممالک ڈیموکریٹک دنیا میں جہاں بھی رہتے ہیں وہ پاکستانی ہائی کمیشنز کے سامنے، ایمبیسیز کے سامنے، کونسولیٹ کے سامنے احتجاجی مظاہرے کریں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے چارٹر آف ڈیمانڈ کی حمایت میں، جس میں 92 کشمیری تو اعلان کر چکے. اس پر نجیب افسر صاحب کیا کہیں گے اور وہ کیا سمجھتے ہیں کہ بیرون ممالک سے یہ مظاہرے اس تحریک کے لیے کس حد تک سود مند ثابت ہو سکتے ہیں؟ تو میں چلوں گا جناب نجیب افسر صاحب کی طرف، چونکہ انہیں کہیں جانا ہے اس لیے باقی پینالسٹ سے ایک بار پھر معذرت، اور نجیب افسر صاحب کو پروگرام میں خوش آمدید. السلام علیکم، کیا کہیں گے سر آپ؟ السلام علیکم. بہت شکریہ کبیر صاحب جو مجھے پہلے بات کرنے کا موقع فراہم کیا. جو عوامی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے ہم اس کو پرزور اس کی حمایت کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو وہ کام کر رہے ہیں کہ یہ جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں آزاد کشمیر کی وہ کام نہیں کر سکی، کیونکہ یہ جو بھی کام کر رہے ہیں کہ اپنی عوام کی ریلیف کے لیے کام کر رہے ہیں، اپنی حق کے پہ وہ اپنا جو جتنا بھی احتجاج کر رہے ہیں وہ ان کا ایک جائز ہے اور جائز مطالبے ان کے، اور ان کی بھرپور حمایت ہم کرتے ہیں، برطانیہ سے بھی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. جو بات آئی کہ 5 فروری کی یہ پاکستان کی قوم یکجہتی ایک کشمیری قوم کے ساتھ، مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو تو پاکستان کی عوام تو کرتی ہے وہ کرتے نہیں ہے، وہ ایک ہالیڈے بناتے ہیں اپنے ملک کے لیے، عوام کے لیے، اور ایک بہت بڑا فراڈ ہے کشمیری قوم کے لیے، قوم کے ساتھ ایک بہت بڑا فراڈ ہے. یکجہتی یہ بناتے ہیں، اگر یہ اصل یکجہتی بنانا چاہتے ہیں کشمیریوں کے ساتھ، ان کے پاس دو یونٹس ہیں، گلگت بلوچستان اور آزاد کشمیر، ان دونوں کو ضم کر ایک یونٹ بنا کر پاکستان حکومت جس کے ایڈمنسٹریشن کے تحت ہے یہ پورا خطہ، اس کو ریکگنائز کرے ایز اے ساورن گورنمنٹ آف جموں کشمیر. تب ہم کہیں گے کہ یہ ایک ہمارے ساتھ کشمیر قوم کے ساتھ ایک یکجہتی بنا رہے ہیں یہ، تاکہ ہم پھر انٹرنیشنلی جا کر تو ہندوستان سے جو قابض ہے اس خطے کو بھی چھڑا سکیں. یہ ایک بالکل فراڈ ہے، اور اس میں ملوث ہے ہمارے سہولتکار جو مظفر آباد میں بیٹھے ہوئے عوانوں میں، ان کا جو ہے نا عوام کی نہیں میں بات کر رہا، ان کو گمراہ کر رہے ہیں. اور یہ 1-2 آ جاتے ہیں وہ اسٹیڈیم میں بیٹھ کر کے کشمیری قوم کے ساتھ یکجہتی، کشمیری خود اپنے ساتھ یکجہتی کر رہے ہیں. یہ کوئی دنیا میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ اچھی بات ہے. پاکستان اگر مخلص ہے تو یہ اس 5 فروری کو ان کو میسج آنا چاہیے، یا پیا جام، اور وہ آ کر ایک اعلان کرے. یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے، کشمیر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں سے یہ اعلان کر سکتے ہیں کہ ہم کشمیر کو ریکگنائز کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑی یکجہتی ہوگی،
اور یہ 34 سال 34 years جو اصل چیز تھی کشمیریوں کو جو چاہیے تھی وہ تو دے نہیں سکے. جو ان کو عوام کو جو ہندوستانی مقبوضہ کشمیر ہے, یہاں تک کشمیر کے کتنے مہاجرین آئے ہوئے ہیں, متاثرین میں کہوں گا, مہاجرین نہیں کیونکہ اپنے خطے میں ہیں, اور ان کو اگر یہ کر سکتے تھے کیونکہ پاکستان چل رہا ہے فوج کے ساتھ, تو فوج کے پاس 5 لاکھ کم سے کم 5 لاکھ افراد ہے. یکجہتی اگر پاکستان کرنا چاہتا ہے تو 5 لاکھ ہر فرد کی 1000 تنخواہ میں یہ جو ہمارے کیمپوں میں بیٹھے ہوئے مظفر آباد ان کو مہیا کرتے, تب ہم کہتے یہ یکجہتی کر رہے ہیں. یہ یکجہتی چند آدمی آتے ہیں, ہمارے ٹنڈورے پٹورے جو ہیں جتنے بھی ہیں, جتنے بھی سہولت کار ہیں ان کو اکٹھا کر لیتے ہیں, ہمارے متاثرینوں کو بھی اکٹھا کر تو یہ ایک بینر لگا کر کہتے ہیں کشمیری قوم کے ساتھ یکجہتی کرتے ہیں. نہیں, اگر کراچی بند ہوتا ہے, لاہور بند ہوتا ہے, اسلام آباد بند ہوتا ہے, پورا پاکستان بند ہوتا ہے, تب ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یکجہتی کر رہے ہیں. یہ فراڈ کر رہے ہیں اور ہمیں کھل کر یہ بتانا چاہیے یہ بالکل فراڈ کر رہے ہیں. ہماری ڈیمانڈیں اب ہمیں سامنے جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ودیشی ایجنڈے پر یہ کام کر رہے ہیں, ان کے لیے اور کیا کر سکتے ہیں؟ یہ یہی کہیں گے یہ ہندوستانی ایجنٹ ہے, ہندوستانی کہہ رہے ہیں یہ پاکستانی ایجنٹ ہے, چائنی کہہ رہے ہیں یہ دونوں کے ایجنٹ ہے. بالکل ہمیں ہماری عوام کو یہ چاہیے اس 5 فروری کو ایک آدمی یہ صرف اور صرف جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ رہیں, اور ان لیڈروں کے یہ جو سو کالڈ لیڈر ہیں ان کے پاس ایک بھی آدمی نہ جائے, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ عوام کی طاقت کس سائڈ پر ہے, ان کے ساتھ ہے یا عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ہے. میں تو یہی کہوں گا اس کے بارے میں. نجیب افسر صاحب, اوورسیز میں جیسا کہ یہاں کال دی گئی ہے مختلف کونسلیٹ کے سامنے احتجاج ہوں گے, اور یورپ میں بھی بہت جلد غالباً 1-2 دنوں میں وہاں سے بھی اعلان ہونے جا رہا ہے. آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں, ایسے احتجاج جو بیرون ممالک سے کیے جاتے ہیں کیا وہ اس تحریک کے لیے سود مند ثابت ہو سکتے ہیں یا کہیں بیک فائر؟ دیکھو یہ جتنے بیرون وہاں جو لوگ ہیں جو ہمارے بھائی ہیں اس خطے میں, جب بیرون ملک ڈایاسپرا احتجاج کرتا ہے ان کو آکسیجن ملتی ہے, ان کو ایک طاقت ملتی ہے, ایک ان کو غرور ملتا ہے تاکہ وہ آگے جا کر اس کو تسلسل رکھیں. اگر ہم خاموش ہو جائیں, دیکھو مثال میں دیتا ہوں, غازہ میں وہ اسرائیل بمباری کر رہا ہے, لندن میں جب پروٹیسٹیں ہوتی ہیں تو ان کے مورال بلند ہوتے ہیں اور بلند ہو کر وہ آگے پھر بڑھتے ہیں. تو یہ جو بیرون ملک میں سفارت خانوں میں یہ ہمیں بتانا چاہیے, اور اکثریت میں عوام جائے تاکہ وہ یہ بتائے کہ ہم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ہیں, اور وہ قوم کے وہ جو ہے نا محب وطن لوگ ہیں, وہ غدار نہیں ہیں, ان جیسے غدار نہیں ہیں جو اپنی ماں کو بیچ کر وہ سہولتکاری کر تو جو قابض ہیں ان کا ساتھ دیتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے, اور ہر شہر میں یہ ایکشن ہونا چاہیے اور پروٹیسٹز ہونی چاہیے سفارت خانے کے پار, یہ بالکل ہونی چاہیے. آپ کے شہر برمنگھم میں بھی اعلان ہو چکا ہے کہ وہاں بھی پروٹیسٹ ہوگا پاکستانی کونسلیٹ کے سامنے. برمنگھم میں ہوگا. کشمیری کمیونٹی کو آپ کیا کہیں گے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس حد تک آپ لوگوں کو نکالنے میں کامیاب ہوں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم پوری کوشش کریں گے, عوام کو باہر ان کو کنونس کریں گے کہ ناؤ اور نیور, کیونکہ اگر آپ اس یہ جو موومنٹ کو اگر آپ اس کو سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر وہ جو ان کے مورال ہیں اندر جو کام کر رہے ہیں, دیکھو وہ جتنے بھی جوائنٹ ایکشن کمیٹی ان کو کوئی سیلری نہیں مل رہی, اپنا ٹائم نکال کر وہ کیمپ لگائے ہوئے ہیں, اور اپنا ٹائم اپنے وسائل سے, کوئی آدمی ان کو پیسہ نہیں دے, اپنے وسائل سے وہ اپنا کام کر رہے ہیں. کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ ہم ڈایاسپورا کا بھی وہ کام کر رہے ہیں, ہمارے بھی وہاں گھر ہیں, ہماری بھی وہاں زمینیں ہیں, ہمارے بھی رشتہ دار ہیں. وہ جو کام کر رہے ہیں بالکل وہ ضروری ہے, اور ان کو جو ہے نا ان کی سپورٹ کرنے کے لیے ہر کشمیری کو باہر نکلنا چاہیے, چاہے برمنگھم میں, چاہے لندن, چاہے بریڈ فورڈ, چاہے مینچسٹر.
चले जाएं, ये देखें नहीं कोई कॉल करेगा या कोई बताएगा, जिसको भी पता चलता है वो मैसेज पास करे और भरपूर ये शो ऑफ स्ट्रेंथ दिखाएं, ताकि इस्लामाबाद को और मुजफ्फराबाद वालों को जो धोखे करते हैं, जो सहूलतकारियों करते हैं, उनको पता चल जाए कि पावर किसके पास है, पावर अवाम के पास होती है या चंद वो जो सहूलतकार होते हैं उनके पास होती है। ये डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए आपको ये मौका है, और इस मौके में हर बच्चा, बीवी, जो भी है, औरतें हैं, जो भी हैं, बाहर जाना चाहिए फुल स्ट्रेंथ शो करने। और हम तो पूरी कोशिश करेंगे कि बर्मिंघम का जो एहतजाज होगा वो पुरअमन और अच्छे तरीके से होगा इंशाल्लाह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब नजीब अफसर साहब। मुझे बताया गया था कि आपकी कई कमिटमेंट है, उसके बावजूद आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। यकीनन आपकी आवाज खासकर बरतानिया में बसने वाले कश्मीरियों के लिए भी बहुत जरूरी है, और बैक होम जो इस वक्त इस सख्त सर्दी में कैंपों में बैठे हुए, टेंटों में बैठे हुए, खाली जमीनों पे बैठे हुए, उनके लिए आपकी आवाज, आप लोगों की आवाज यकीनन एक हरारत की मानी तो उनके लिए है, और एक सपोर्टिव रोल है आपका भी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। जनाब नजीब अफसर साहब जो हर जगह है, आपने देखा होगा कि ये रियासत जम्मू कश्मीर के हवाले से कहीं भी कुछ होता हो उनकी आवाज वहां शामिल होती है, और इस प्रोग्राम में भी वो अपनी एक खास कमिटमेंट के बावजूद प्रोग्राम में थोड़ी देर के लिए तशरीफ लाए। मैं चलूंगा जनाब महमूद कश्मीरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं ब्रेडफोर्ड से, उनसे जानते हैं कि प्रोटेस्ट का ऐलान तो एक मीटिंग में हो चुका था, उस पर आगे क्या काम हुआ और वो इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं, और ग्राउंड पर मौजूद वो लोग जो गुज़श्ता 9 माह से 9 फरवरी को 9 माह पूरे हो जाएंगे, दिन गिने तो उससे कबल हो जाएंगे, और 5 फरवरी को वहां पहिया जाम और शटर डाउन होगा। तो जनाब महमूद कश्मीरी साहब इस पर क्या कहते हैं, और 5 फरवरी के हवाले से ब्रेडफोर्ड नॉर्थ में जो इंग्लैंड का नॉर्थ है उसमें उनका क्या प्लान है, वो क्या करेंगे, और उस पर वो अपने अवाम को और खासकर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तवसत से वहां के अवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं, उनके हौसले किस तरह बुलंद कर सकते हैं। जनाब महमूद कश्मीरी साहब ब्रेडफोर्ड से। जी बहुत शुक्रिया ख्वाजा कबीर साहब, आपका और जेके टीवी का बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया है कि जो जम्मू कश्मीर जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम है वहाँ पर जो अवामी हकूक़ की तहरीक चल रही है उसके हवाले से बात करने का आपका बहुत शुक्रिया, और आपके बाकी जो दोस्त इस वक्त टीवी पर मौजूद हैं सबको सलाम। मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए पिछले 9 महीनों से जो है कि अवामी हकूक़ की तहरीक चल रही है, सर्दी गर्मी में वहाँ पर हमारे जो भाई हैं वो बैठे हुए हैं, और ये जो धरने जारी हैं और ये जो हक की आवाज़ बुलंद हो रही है, ये पाकिस्तान से कोई खैरात नहीं मांग रहे, ये पाकिस्तान से कोई ज़कात नहीं मांग रहे, ये मुतालबा ये कर रहे हैं कि जो हमारे वसाइल हैं वो हमारे अख्तियार में दिए जाए, और हमारे जो वसाइल हैं उस पर हमारा हक मलकियत तस्लीम किया जाए। और ये कोई बुरी बात नहीं है। और पिछले 9 महीनों से जो है जब ये शटर डाउन भी होता रहा, पहिया जाम भी, और इस दौरान पुलिस भी साथ नहीं होती थी, जो मुजाहिरीन हैं वो बहुत ही पुरअमन मुजाहरे थे, और किसी का एक गमला भी नहीं टूटा, और जिससे ये साबित होता है कि हमारी जो रियासत के ज़िम्मेदारान हैं, जो रियासत के लोग हैं वो सिविलाइज्ड हैं, वो तोड़ फोड़ की जो सियासत है उसकी हमायत नहीं करते, वो लोग अपने हक के लिए निकले हुए हैं। अब जो कुव्वतें हमारे वसाइल पर काबिज हैं, अब उनके पास कोई ऐसी बात नहीं है, ऐसा कोई जवाब नहीं है जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर के लोगों को दे सके। अब वो ये कह रहे हैं कि ये जो अवामी हकूक़ की तहरीक है ये कोई बैरूनी एजेंडा है, ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप पाकिस्तान की तारीख उठाकर देखें, पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया उन्हीं को इन्होंने गद्दार करार दिया, उन्हीं को इन्होंने जो है वो जेलों में बंद किया, उन्हीं लोगों को उनका जो नातका बंद किया। तो हम जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं हम ये समझते हैं कि ये जो तरीका वारदात जो है ये पाकिस्तान का बहुत पुराना है,
اور یہ سوشل میڈیا کے زمانے میں ہمارا جو جموں کشمیر کا نوجوان طبقہ ہے وہ اس کو بخوبی سمجھتا ہے اور اس طریقے سے وہ گھبرانے والے نہیں ہیں. ہاں اگر حقوق کی بات کرنا، وقار کی بات کرنا ایجنٹی ہے یا یہ بیرونی سازش ہے، تو میں آج آپ کے اس ٹی وی کے پروگرام میں بیٹھ کر یہ مانتا ہوں جی کہ یہ بالکل بیرونی سازش ہے. تو اس طریقے کی حرکتوں سے اب ریاست کے لوگوں کو ڈرا دھمکا کر بٹھایا نہیں جا سکتا. یہ لوگ آگے بڑھیں گے اور اپنا حق اگر نہیں دیا گیا تو نوجوان جو ہے وہ اپنا حق چھین کر لیں گے. دیکھیے اس وقت جو پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر ہے، اس کے جو وزیر اعظم ہیں انوار الحق صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے میری تقریر سے الفاظ چرائے ہوئے ہیں، اور میری تقریر میں جو باتیں ہیں وہی اس کو لے کر یہ جو ہے نا بیٹھے ہوئے ہیں. اگر آپ کی تقریروں سے یہ الفاظ چرائے ہوئے ہیں حق کے لیے، وسائل کے لیے، اختیار کے لیے، باوقار زندگی کے لیے، تو پھر آپ کو تو یہی چاہیے تھا کہ فوری طور پر حکومت پاکستان کے سامنے یہ بات رکھتے کہ یہ لوگ اپنے حق کی بات کر رہے ہیں اور میں بھی یہی بات کرتا ہوں. یہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں انہوں نے میری تقریروں سے الفاظ لیے ہیں اور اپنی تحریک کا آغاز کیا ہے. تو وہ پاکستان اس کی بات کو مانتا یا نہ مانتا یہ الگ بات تھی، مگر انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے کہا جی کہ سارے اختیار میرے پاس ہیں، یہ میرے علاوہ اس کو کچھ نہیں کر سکتا. انہوں نے بلکہ ایک دھمکی لگائی ہے عوامی تحریک کو کہ اگر آپ اس طریقے سے احتجاج کرتے ہیں تو آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے والا. تو میں آپ کی پروگرام کی وساطت سے یہ کہنا چاہتا ہوں ان قوتوں کو جن قوتوں نے ہمارے لوگوں کا جینا آرام کر رکھا ہے، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو عوامی قوت ہوتی ہے اس کے سامنے بڑی قوت بھی نہیں ٹھہر سکتی. عوام جو ہے یہ ایک بڑی قوت ہوتی ہے. دنیا بھر میں آپ دیکھ لیں جہاں بھی حقوق کی تحریکیں چلی ہیں، آزادی کی تحریکیں چلی ہیں، ان کو دبایا نہیں جا سکا. اسی طریقے سے جو ہمارے پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر میں عوامی حقوق کی تحریک ہے، اس کو نہ تو دبایا جا سکتا ہے اور نہ اس کو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا اس تحریک کو. اس تحریک کو جو 5 فروری کا جو اناؤنس ہے اسے آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور اس کے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو کال ہے آپ لوگوں کے لیے، اوورسیز کشمیریوں کے لیے، اس پر آپ کا کیا رسپانس ہے؟ جی میں بالکل وہی آ رہا ہوں کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ صرف پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر میں نہیں ہے. اس تحریک کو دنیا بھر میں بیٹھے ہوئے پھیلے ہوئے ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کی حمایت حاصل ہے، اور یہ کوئی تحریک کمزور نہیں ہے. اور یہ جو قوتیں سمجھتی ہیں کہ کوئی طاقت کا استعمال کر کے اس تحریک کو دبا دیں گے یا اس تحریک کے جو ذمہ داران ہیں ان کو گرفتار کر کے کوئی ایسا کام کریں گے، تو میرے خیال میں ان کو وقت سے پہلے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے. یہ آج سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، یہ پاکستان کا میڈیا نہیں ہے کہ آپ لوگ ہماری آواز کو دبا دو گے اور یا ہماری کسی بات کو سنسر کر دو گے. آپ یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اور یہ لوگوں تک ڈائریکٹ بات جاتی ہے. آپ چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ جب سے یہ تحریک چلی ہے ہم نے بریڈ فورڈ میں ایک پہلے بھی مظاہرہ کیا ہے، لندن میں بھی ہمارے جو دوست تھے الائنس میں شامل پارٹیوں کے انہوں نے بھی بھرپور شرکت کی تھی. اور جب 5 فروری کو عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے جو کال دی تھی تو ہم نے فوری طور پر JKNIA کی میٹنگ کال کی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو کمیٹی کی طرف سے جو کال دی گئی ہے پیا جام اور شٹر ڈاؤن کی، ہم نے اس کی بھرپور حمایت کا جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے. اور یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ ہم 5 فروری کو پاکستانی قونصلیٹ بریڈ فورڈ کے باہر جو ہے وہ مظاہرہ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں باقی لوگوں سے بھی ہم رابطہ کر رہے ہیں کہ وہ بھرپور جو ہے وہ اس مظاہرے میں شرکت کریں، اور جو لوگ اپنے حق کے لیے دن رات جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا ساتھ دیں، تاکہ وہ قابض قوتیں جنہوں نے ریاست کے وسائل لوٹ کر جو ہے وہ اپنی آنے والی نسلوں کو بھی سنوارنا ہے، ان کا راستہ بلاک کرنا ہے، ان کے خلاف کھڑا ہونا ہے. اور جو ہمارا حق ہے اس حق کو ہم نے
ہر حال سے ان سے چھیننا ہے، کیونکہ یہ حق ہمیں دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ نے یہ خبریں پڑھی ہوں گی۔ اس وقت میں آپ کو بتاؤں خواجہ صاحب کہ آپ جس دن سے 5 فروری کا جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے 5 فروری کی جو ہڑتال کی کال دی ہے، تب سے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے جو سہولت کار ہیں ان کی جو چیخیں ہمیں برطانیہ تک سنائی دی جا رہی ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس تاریخ کو چینج کیا جائے 5 فروری کو۔ میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے کہنا چاہتا ہوں کہ 5 فروری کو یہ کتنے عرصے سے 5 فروری کا جو ہمارے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں، یہ اس سے جموں کشمیر کے لوگوں کو کیا حاصل ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں حاصل ہوا سوائے جموں کشمیر کے لوگوں کی تباہی بربادی کی۔ لہذا ہمارا یہ فیصلہ ہے کہ اگر پاکستان نے ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کرنی ہے تو سب سے پہلے ہمارے جو وسائل ہیں وہ ہمارے اختیار میں دیے جائیں، ہمارے وسائل پر ہمارا حق ملکیت تسلیم کریں۔ اگر یہ حق ہمارا تسلیم نہیں کرتے ہیں تو یہ اظہار یکجہتی جو ہے یہ دن رات مناتے رہیں۔ جموں کشمیر کے لوگ اس کو اظہار یکجہتی نہیں بلکہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ یوم یکی ہر سال منایا جاتا ہے۔ لہذا اس سے ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کا یا پاکستان کے غریب عوام کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ ایک لوٹ مار کرنے والا ایک مافیا ہے جنہوں نے ریاست جموں کشمیر اور پاکستان کے وسائل بھی جو ہے لوٹ رہے ہیں، اور لوگوں کا جو جینا جو ہے انہوں نے حرام کر رکھا ہے۔ لہذا گلگت بلتستان کے اندر جو جاری تحریک ہے عوامی حقوق کی، ہزاروں لوگ جو ہیں وہ اپنے حق کے لیے اس وقت سرد موسم میں بھی نکلے ہوئے ہیں، اور پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر کے اندر بھی۔ اور میں چاہوں گا کہ یہ جو کمیٹی ہے جموں کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی، جوائنٹ ایکشن کمیٹی، اور جو ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان میں جو کام کر رہی ہے، ان دونوں کو آپس میں جو ہے وہ ملنا چاہیے تاکہ جتنے لوگ ہم اپنے حق کے لیے اکٹھے ہوں گے اتنی جلدی ہم اپنے چھینے ہوئے وسائل جو ہیں وہ ان سے واپس لے سکیں گے۔ ادروائز بکھرے ہوئے لوگ جو ہیں وہ کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ جی محمد صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں۔ کچھ باقی بھی ہمارے ساتھ چکے ہیں آج کے پروگرام کے جو شرکاء ہیں، ہمارے پینالسٹ ہیں، ان کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں۔ دوبارہ آپ کی طرف آتے ہیں۔ میں چلوں گا جناب سید تحسین گیلانی ہمارے ساتھ ہیں لوٹن سے، ان سے جانتے ہیں کہ ساؤتھ میں کیا پوزیشن ہے، اور خاص کر یہ کہ 5 فروری کے حوالے سے جو کال ہے اس پر جو انگلینڈ کے ساؤتھ میں یعنی لنڈن سائٹ پر کیا تیاریاں ہیں، چونکہ ایک اعلان تو ہو چکا ہے، اور ساتھ ہی یہ کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی چونکہ اس میں کوئی ایسی سوچ و فکر کے لوگ نہیں جو کہ اس میں موجود نہ ہوں، خاص کر وہاں کا نوجوان طبقہ، جو کہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہماری آبادی کی جو شرح ہے اس میں اگر دیکھیں تو اکثریت نوجوان لوگوں کی ہے، اور یہ کسی بھی خطے کی خوش قسمتی ہوتی ہے۔ اور دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ کسی سوچ، کسی فکر، کسی نظریے کے لوگ ہیں، نوجوان خاص طور پر اس تحریک کا ایک سرمایہ بن چکے ہیں۔ وہ تحریک نوجوانوں کے ہاتھوں میں ہے، انہیں اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ کس پارٹی کے ہیں، کس نظریے، کس سوچ کے، وہ عوامی حقوق کے لیے باہر ہیں۔ تو جناب سید تحسین گیلانی جو بذات خود ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہے، یقیناً ان کا بھی کسی ایک سیاسی پارٹی سے بھی تعلق ہے، لیکن جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی میں کسی پارٹی کا کوئی لیبل نہیں۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس میں تمام تر لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے حقوق کو غصب کیا گیا ہوا ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کی جو عوام کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، ایک کا درد سب کا درد، جو یہ محسوس کرتے ہیں، انہوں نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم کو جوائن کر کے اس تحریک کو مضبوط کیا اور مضبوط کرتے جا رہے ہیں۔ تو سید تحسین گیلانی کیا کہیں گے اس پر؟ ویلکم، السلام علیکم، خوش آمدید۔ جی بہت شکریہ کبیر صاحب، آپ کا بھی، جموں کشمیر ٹی وی کا بھی، جس طریقے سے آپ جو عوامی حقوق کی آواز بلند کر رہے ہیں۔ میں سب سے پہلے تو 9 ماہ سے جاری آزاد کشمیر میں یہ طویل عوامی جدوجہد اور دھرنوں کے میں بیٹھے وہ لوگ جو
अपनी साबित कदमी और अपनी बेमिसाल जदोजहद से आज तक इसको चला रहे हैं, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि जो ये अवामी तहरीक है, इसने बड़े सुनहरी नकूश भी हमारी उस खित्ते की सियासत के ऊपर छोड़े हैं। और एक तो ये कि पहली दफ़ा देखने में आया कि हमारी रियासत और उस खित्ते के अंदर जो सियासी लोग हैं, वो पॉलिटिकल पार्टियों के लोग हैं, वो ट्रेड यूनियंस के लोग हैं, वकला के लोग हैं, या दीगर जो भी कम्युनिटी है, उन्होंने बड़ी कमाल सियासी बलूगत का मुजाहरा किया है, दानिशमंदी का मुजाहरा किया है। और हम अब इसमें ये हम कह सकते हैं कि हमारी जो पॉलिटिकल एलीट है वहाँ पर, जो एलीट का मतलब वो नहीं है जो स्टूजीज हैं, बल्कि जो एक अवामी एलीट है सियासी, वो अब इस काबिल है कि वो चीज़ों को अच्छे तरीके से परख सकती है, देख सकती है, और उसको पता है कि कहाँ पर मुझे पार्टी की सियासत करनी है और कहाँ पर मुझे अवामी सियासत करनी है। सो एक इतनी लंबी सियासी जदोजहद में किसी जगह पर भी आपको ये नज़र नहीं आया कि कोई खींचातानी हो, किसी ने कोई इसको सियासी रंग देने की कोशिश की हो, किसी ने कोई क्रेडिट लेने की कोशिश की हो, बावजूद इसके कि हर तरीके से इन धरनों को, इस अवामी जो तहरीक है, इसको डिस्टर्ब करने की कोशिश की गई। लेकिन वहां पर भी जो आपने जिस तरह कहा, नौजवान शामिल है, और नौजवान होता ही रिएक्शनरी है, वो फिल फोर जो है वो रिएक्ट करता है। लेकिन आज़ाद कश्मीर के नौजवान ने इस दफा वो रिएक्शन नहीं दिखाया, उसने बिल्कुल बुर्दबारी से उसने कहा कि नहीं, आप कर लो जो कुछ करना है, हमने पीछे नहीं हटना है। सो मैं इन सब लोगों को सलाम पेश करता हूँ। उसके बाद देखें 5 फरवरी का जो दिन चुना गया है, मैं ये कहता हूँ कि कुछ चीज़ें जो है वो अब जो सियासी शऊर डिलीवर हो रहा है, उसमें सारी चीज़ें डिलीवर होनी चाहिए आहिस्ता आहिस्ता। लोगों को पता चलना चाहिए कि हकीकत क्या है। यकजहती जो मेरे नज़दीक ये है कि अगर मैं किसी के साथ करता हूँ या मैं आपके साथ यकजहती का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, तो मैं कहता हूँ कि मुझे आपके साथ हमदर्दी है। मेरे ज़िम्मे आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है जो मेरे ज़िम्मे हो कि मैं करूँ। मैं आपके लिए लड़ सकता हूँ या नहीं लड़ सकता हूँ, कमज़ोर हूँ, लेकिन मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आपके साथ दिली हमदर्दी करता हूँ। जब मैंने ही आपकी बेशुमार जिम्मेदारियां अदा करनी है, तो फिर वो यकजहती तो ना हुई ना। फिर यकजहती ये है कि आप पहले, सबसे पहले जो आपके जिम्मेदारी थी वो अदा करें। आप देखें, आपने हमारी रियासती जो तशख्खुस है उसको पामाल कर दिया, हमारा जो बचा कुचा स्ट्रक्चर था उसको तकसीम किया, आपने हमारी सियासी कल्चर को प्रगंदा किया, आपने हमारे जो दरिया हैं उनको खुश किया, आपने हमारे जो बिजली के या रिसोर्सेज हैं आपने उनके ऊपर कब्जा किया। और उसके बाद आपका एक वासराय अगर 5 फरवरी को आके कहता है जी के स्कूल के बच्चे भी इकट्ठे करो, मुलाजम भी इकट्ठे करो, सारे इकट्ठे करके तो मैं यकजहती बनाने आया हूँ, तो ये यकजहती अब कश्मीरी कौम आहिस्ता आहिस्ता जो है ये समझ चुकी है कि 50 साल से ये यकजहती का ड्रामा है। आप यकजहती नहीं कर सकते, चूंकि आप सर्टिफाइड काबिज हैं, आपने साइन करके दिया था यूनाइटेड नेशन के अंदर कि आप वहां पर मौजूद हैं और आप ये जिम्मेदारियां अदा करेंगे। नसीम साहब ने पहली बात में ये बात कह दी थी कि भाई आपने एक दस्तखत किया हुआ है, आप सर्टिफाइड हैं कि आप रियासत के उस हिस्से के ऊपर काबिज हैं, आपके जिम्मे ये जिम्मेदारियां हैं, आप उनसे इनेराफ कर रहे हैं। फिर एक बदनाम जमाना कराची मायदा आपने किया, आप उससे भी इनेराफ कर रहे हैं। तो आप जब अपने मायदू से बार बार इनेराफ करके आप रियासती जो वसाइल है वो जो उन लोगों को नहीं दे रहे, बिजली उन लोगों को नहीं दे रहे, अब मुझे ये बताए कि आप 5 फरवरी आ रहा है, आप यकजहती कर रहे हैं। चले, कश्मीरी हमेशा से यही हुआ है कि कश्मीरी अपने साथ यकजहती करते हैं, एक आता है कोई आके तकरीर करके वापस चला जाता है। आप यकजहती वाले दिन एक काम तो करें ना, आप इतना तो करें कि आप ऐलान करें कि हम मंगला डैम से बिजली इतने की ले रहे हैं, आजाद कश्मीर गवर्नमेंट को इतने की दे रहे हैं। कोई एक मायदा जो आप है वो आप पब्लिक कर दे, लोगों को बता दें कि भाई हमारा आपके साथ ये मायदा हुआ है। कोई चीज डॉक्यूमेंटेड नहीं है, आपने बिल्कुल जो है वो वर्बली सारे मायदे किए हुए हैं, वर्बली लेके जा रहे हैं। और आपने वो उसके बाद जो हमारा जो सियासी कल्चर है जिसकी जो हालत आज आप देख रहे हैं, जितने चोर लटेरे हैं वो आपने खरीद और फरोख्त करके वहां पर बैठाए हुए हैं। कोई अवामी नुमाइंदा नाम की चीज ही नहीं है इस पूरे सिस्टम के अंदर। मुझे आप ये बता दें कि कहीं कोई अवामी नुमाइंदा जो है वो नजर आया हो। आपने अवामी वोट की इतनी तौहीन कर दिया कि आप वो वोट जो है उसका नाम लेते हुए भी शर्म आती है। तो मैं ये समझता हूं कि ये किसी पॉलिटिकल पार्टी की तहरीक नहीं है, ये बिल्कुल एक क्लियर चीज है।
हाँ, जब आपको लोग नजर आते हैं तो ये देखें कि वो पॉलिटिकल नुमाइंदे ही होते हैं जो तहरीकें चलाते हैं, आम आदमी नहीं चलाता है। वो लोग, सियासी लोग ऑलरेडी माशरे में एक्टिव लोग होते हैं जो मूवमेंट्स को बनाते हैं, वो चलाते हैं। तो हमारी कोई किसी जगह पर भी कोई सियासी जो है ना, वो हम उसको अपनी वाबस्तगी को आगे लेकर नहीं आ रहे हैं। बिल्कुल एक कैटेगोरिकली क्लियर है कि ये अवामी आवाज है और हम उस अवाम का हिस्सा है। हम उस अवाम से बाहर नहीं है। अगर मैं किसी पार्टी का मेंबर हूं या मैं किसी तंजीम के साथ वाबस्ता हूं, लेकिन मैं पहले नंबर पर उस रियासत का शहरी हूं, उस अवाम का हिस्सा हूं, उस माशरे का हिस्सा हूं। जितनी भी जो जुल्म होता है वो इक्वली मैं भी सहता हूं, ठीक है। जो अगर वहां पर बिजली की चोरी हो रही है, जो वहां पर टैक्सेस लग रहे हैं, जो वहां पर हमारे वसाइल लूटे जा रहे हैं, तो मैं भी उससे मुतासर हो रहा हूं। सो एज अ कश्मीरी, एज अ शहरी, एज रियासती बाशिंदा, मेरा ये हक बनता है कि मैं आवाज उठाऊं। और मैं सबको यही कहता हूं, जितनी भी दीगर जो लोग हैं, कि आप आए, इसको आवाज बताएं। ये हमारा जेन्युइन राइट्स हैं। इस राइट्स के लिए जो आप सियासत कर रहे हैं उसमें भी आप यही डिमांड्स करते हैं। जिस तरह वो कहा जी के अनवार साहब ने मेरी आवाज थी, तो जब आप स्टेजों पे जाते हैं तो यही आवाजें लगाते हैं ना। तो अब मौका है, अवाम बाहर है, उसको रिप्रेजेंट करें। इंशाल्लाह साउथ से हम लगे हुए हैं। हम इंशाल्लाह लंदन मुजाहरा भी होगा, दीगर शहरों में भी होगा, और ज्यादा से ज्यादा हमारी यही कोशिश है कि अवाम को ज्यादा से ज्यादा मोबिलाइज किया जाए, अवाम को इसके साथ जो जोड़ा जाए, और ये चीज बिल्कुल क्लियर रखी जाए कि ये खालिस्तान अवामी जो है वो तहरीक है। ये हर स्टेज पर अवामी होगी, सारे लोग इसके मालिक हैं, सारे लोग इसके लीडर हैं, सारे लोगों की ये तहरीक है। बहुत शुक्रिया कबीर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद तहसीन गिलानी, थैंक यू सो मच। मैं चलूंगा, जनाब हमारे साथ मौजूद हैं लियाकत लॉन साहब, बर्मिंघम से हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं, क्योंकि यकीनन बर्मिंघम कौंसलेट के सामने भी मुजाहरे का ऐलान पहले ही हो चुका है। तो लियाकत लॉन साहब आज के इस प्रोग्राम की वसातत से अपने रियासती शहरियों तक क्या कहना चाहेंगे, अपने रियासती शहरियों से और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की इस तहरीक को, जो यकीनन अब एक मजबूत और दुनिया की एक और खास चीज कि दुनिया में ये, अगर हम ये आजाद कौम होती तो ये एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड होता कि दुनिया में तवील तरीन धरना देने वाली कौम जो है, जो लोग हैं, वो पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम रियासत जम्मू कश्मीर के लोग हैं, कि इससे तवील धरना तारीख में कहीं नहीं मिलता। और यूं इस तवील तरीन कठिन और इंतहाई नामसाद हालात में, वहां की सख्त मौसम में ये तहरीक जारी है, और उन लोगों में कोई कमी नहीं आ रही। आए रोज उसमें इजाफा होता जा रहा है, और आए रोज वो तहरीक मजबूत होती जा रही है। एक और जो इस तहरीक को जो शौरी बुनियादों पर जो इसकी एक खास जो खासियत सामने आई, वो ये कि पहली बार इस खित्ते में, पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम रियासत जम्मू कश्मीर में, पहली बार खवातीन ने इतने बड़े पैमाने पर बाहर निकलकर अपने हुकूक के लिए आवाज बुलंद की, और अपने भाइयों के शाना बशाना मैदान में पहुंच गई। और फिर उस खित्ते के बच्चे जो अभी बोलना बड़ी मुश्किल से जिन्होंने शुरू किया, वो भी इस तहरीक के साथ और इस तहरीक का हिस्सा बने। यकीनन ये एक ऐसी तहरीक है कि आने वाले वक्त में कहीं ना कहीं कलम का सच्चा सिपाही, जो सच्चा मौरिख होगा, जो जर खरीद नहीं होगा, वो इस तहरीक को तारीख में सुनहरी रूप से जरूर लिखेगा। तो जनाब लियाकत लॉन साहब क्या कहेंगे, और ओवरसीज में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, यकीनन वो भी जनाब सैयद तहसीन गिलानी साहब की तरह, और यकीनन ये सब लोग पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, अपने हुकूक की बात करने वाले लोग हैं, लेकिन जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की हमायत ये उस शहर की, उस रियासत के शहरी की हैसियत से कर रहे हैं। इस पर लियाकत लॉन साहब क्या कहेंगे, और ओवरसीज में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, या जहां से अभी तक ऐलान नहीं भी हुए और वहां रियासती बाशिंदे मौजूद हैं, उन सब के लिए जनाब लियाकत लॉन साहब क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी वेलकम। वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया जेके टीवी और उसकी सारी टीम का, जिन्होंने अवामी रियासती जो सेंटिमेंट था उसको पूरी दुनिया के सामने इस प्रोग्राम और इससे पहले होने वाले बहुत सारे प्रोग्राम में रखा। सबसे पहले खराजे तहसीन उस तवील मशक्कत को जो आज से 9 माह पहले शुरू हुई,
اور آج تک جسے آپ تاریخ کا سب سے بڑا دھرنا کہتے ہیں، تو میں تو اسے کہتا ہوں کہ پچھلے 75-76 سالوں میں اگر کوئی کسی ایسی لیڈرشپ نے قوم کو، بکھری ہوئی قوم کو پرویا ہے ایک لڑی میں، تو وہ یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو کریڈٹ جاتا ہے کہ بلا تخصیص غیر کسی سیاسی، سماجی، مذہبی، علاقائی تعصب کیے بغیر ساری قوم کو جو ہے وہ یکجا کیا. اس کے لیے وہ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو جہاں جہاں بھی ہیں، ہم ریاستی باشندگان دنیا کے جس کونے میں بھی ہیں، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کی ایفرٹ سے ایک نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے 5 فروری کو. خواجہ کبیر صاحب، میں آپ کے چینل کے توسط سے سب سے پہلے آزاد کشمیر میں ہماری جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی لیڈرشپ ہے، ان کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ وہ اس مشقت میں، اس جدوجہد میں وہ تنہا نہیں ہیں. وہاں آنے والے وقت میں ان کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن یہاں ڈائسپورا میں جو صرف برطانیہ میں جو 1.2 ملین کشمیری ہے، وہ عوامی ایکشن کمیٹی کے چارٹر آف ڈیمانڈ اور ان کا جو ایک نعرہ ہے کہ آواز دو ہم ایک ہیں، اس کے ساتھ بغیر کسی ٹرم اینڈ کنڈیشن کے ہم ان کے ساتھ پہلے بھی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور اب بھی ہم ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ کے ساتھ یہاں برطانیہ میں اس کو فلی سپورٹ کرتے ہیں وداؤٹ اینی ٹرمز اینڈ کنڈیشن. اس سے پہلے بھی ہم مظاہرے کر چکے ہیں، اور اس کی واضح مثال میں آپ کو ہمارے یہاں پہ برطانیہ میں جو ڈائسپورا کا لندن میں ہوا مظاہرہ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ سولیڈیرٹی کے طور پہ، اور ایک میمورینڈم پیش کیا گیا وہاں. اور اب جو 5 فروری کو دوبارہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی کال پہ جو انہوں نے ایک پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہے، تو ان کے ساتھ یہاں برطانیہ میں ہم تمام ریاستی باشندے کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہٹ کے، کسی علاقائی، کسی مذہبی، کسی مسلک، کسی زبان کے اس چکر سے ہٹ کے ہم ایک قومی دھارے میں سب لوگ مل کر یہاں بھی مظاہرے کریں گے. اس سے پہلے بھی ساتھیوں نے بیان کیا کہ ہمارے یہاں 3 جو بڑے پروٹیسٹ ہیں. ویسے تو پوری دنیا میں جو ہے وہ جو کشمیری جو ہے وہ پاکستان کے سفارتی مشنز کو جو ہے وہ میمورینڈم بھی دیں گے، اور جہاں جہاں کشمیری جو ہے وہ مظاہرے کریں گے وہ بھی آنے والے وقتوں میں سوشل میڈیا کے تھرو آپ کو پتہ چلے گا. لیکن برطانیہ میں جو نارتھ ہے، اس میں بریڈفورڈ میں جو ہے وہ کشمیری مظاہرہ کر رہے ہیں، یہاں محمود صاحب نے بھی ذکر کیا. پھر دوسرا جو ہے ایک بڑا مظاہرہ یہاں ویسٹ مڈ لینڈ میں برمنگم میں ہونے جا رہا ہے 5 فروری کو. اور پھر ساؤتھ والی جو ہماری ٹیم ہے وہ لندن میں جو ہے وہ اس چارٹر آف ڈیمانڈ کے ساتھ وہاں حاضر ہوگی، اور ان کو یہ یاد دہانی کروائے گی کہ ہم اس سے پہلے بھی آپ کے پاس ایک چارٹر آف ڈیمانڈ لے کے آئے تھے، اس کا کیا بنا. اور اس دفعہ شاید وہ پولائٹنس نہ ہو جو لاسٹ ٹائم پہلی دفعہ ہم نے ان کو ایک چارٹر آف ڈیمانڈ دیا تھا. اس دفعہ کوسچن اینڈ آنسرز ہوں گے، اور ایک ڈیڈ لائن ہم ان سے ڈیمانڈ کریں گے کہ اس چارٹر آف ڈیمانڈ کا کیا ہوا جو آج سے پہلے ہم آپ کو دے کے گئے. اس سے ہٹ کے جو یہاں پہ برطانیہ میں جتنے سفارتی مشنز ہیں، ان میں ہمارا ایک باقاعدہ میمورینڈم جائے گا. ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ، سول سوسائٹی کے ساتھ، اور جو ہمارے ایک ظاہر مساجد ہیں یہاں پہ، ایک ہمارا کمیونٹی ہب ہے مساجد، ان کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہیں. اور یہ کسی کے کاؤنٹر میں کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہونے جا رہی، یہ ایک عوامی حقوق کا ایک احتجاج ہے، یہ ایک قومی تحریک ہے جس کے لیے ہم اپنی مساجد سے بھی کانٹیکٹ کر رہے ہیں، ہم اپنی سیاسی پارٹیوں سے بھی کانٹیکٹ میں ہیں، اور ان سب سے یہ گزارش کر رہے ہیں کہ وہ ان تمام جو مظاہرے یہاں ڈائسپورا میں، برطانیہ میں یا کہیں بھی اراؤنڈ دا گلوب ہو رہے ہیں، ان میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اور یہ ان کا احسان عظیم ہوگا ان اپنے آنے والی نسلوں پہ جن کے حقوق کی جنگ اس وقت جو ہے وہ کہیں مظفر آباد میں، کہیں پنچ میں، کہیں بمبر میں، اور کہیں میرپور اور کوٹلی میں ان کے حقوق کی جنگ لڑی جا رہی ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ایز اے برٹش کشمیری
یہ فرض عین ہے کہ ہم اپنی جو ہماری جد امجد ہے، جو ریاست کشمیر، جموں کشمیر کے نام سے جس کو جانا جاتا ہے، اس میں جو اس وقت ایک عوامی تحریک ہے، چاہے وہ گلگت بلتستان میں ہو، وہ آزاد کشمیر میں ہو، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ ان کا دستے بازو بنیں گے اور ان کو یہ یقین دلاتے ہیں ہم، کیونکہ ہمیں پتہ ہے اس سے پہلے بھی ایسے ہوتا آیا، اور 6 ہتھکنڈوں پہ جب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ آتی ہے، وہ طرح طرح کے جو ہے ڈرانے دمکانے کے اور جیلوں میں دھکیلنے کے لوگوں کو کرتی ہے اقدامات، لیکن ہم یہاں سے ان کو وارن کرتے ہیں، ہم ان سے بھیک نہیں مانگیں گے ضمانتوں کی، ہم ان کو یہ وارن کرتے ہیں کہ اگر ایسا کوئی بھی قدم آزاد کشمیر کی حکومت، ان کے ذیلی اداروں، پولیس، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، ان کی ایجنسیز یا کوئی بھی ان کے نجی اداروں نے ایسی کوئی بھی ہوچی حرکت کی، تو پھر ہم اس کو ان کو یہاں پہ ڈائسپورا میں، یہاں پہ بیرونی دنیا میں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ نہ صرف ایکسپوز کریں گے بلکہ ان کا محاسبہ کریں گے۔ پھر ایسا نہ ہو کہ ان کی جو ٹریڈ چل رہی ہے برطانیہ کے ساتھ، ان کی جو ٹریڈ ہے یورپی یونین کے ساتھ، ان کی جو ٹریڈ ہے امریکہ کے ساتھ، ان کی جو فنڈنگ جو ہے وہ قرضے ہیں جن پہ وہ چل رہے ہیں اس وقت، ان کے لیے کوئی بندش کا باعث بنے کشمیری۔ تو اس لیے سب سے پہلا اور آخری اور سمپل ڈیمانڈ ہماری یہی ہوگی کہ جس چارٹر آف ڈیمانڈ کو آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ ڈسکشن کے بعد اسلام آباد روانہ کیا گیا اور ایک ڈیڈ لائن دی گئی، اور اس کے بعد آئیں شائیں کرنے کے بجائے اس کو منوان تسلیم کرتے ہوئے اس عوام کے ساتھ 5 فروری کو جو یکجہتی کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی ہمارا یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی توپوں کا رخ جو ہے وہ اپنے ریاستی باشندوں کے بجائے کرنے کے بجائے اس طرف کریں کہ وہ بھی اس عوامی ایکشن کمیٹی کے احتجاج میں مل کے اپنے آنے والی نسلوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ اس وقت یہ تاریخ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے ان سے کہ بجائے ہاتھوں کی زنجیریں بنانے کے اور اپنے بچوں کو بھوک اور ننگ کی آگ میں دھکیلنے کے، یہی یکجہتی ان کے لیے بنتی ہے کہ وہ اس چارٹر آف ڈیمانڈ کی حمایت کریں اور اس کے ساتھ پوری قوم کے ساتھ کھڑے ہو کے یہ واضح پیغام دیں پاکستان اور اس کی حکومت کو اور اس کے ذیلی اداروں کو کہ جب تک اس ریاست کی شناخت کو جو ہے وہ آپ تسلیم نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ کی جو تمام یکجہتیاں ہیں، میں اس کے لیے وہ الفاظ نہیں استعمال کروں گا، وہ بالکل کھوکھلے نعرے ہیں۔ آج کا وقت اور آج کی ڈیٹ میں آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور پورے جموں کشمیر کی جو عوام ہے وہ یہی ایک یکجہتی کی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ان کے عوامی حقوق جو ہیں وہ ان کو جو ہے ان عوام کے حوالے کیا جائے، ان کے جو وسائل ہیں اس کی پاسداری کرتے ہوئے ان کے ساتھ ایگریمنٹس کیے جائیں آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ، اور آزاد کشمیر حکومت جس ووٹ بینک کے ساتھ وہاں بیٹھی ہوئی ہے وہ اپنے اس ووٹ کا جو ہے وہ تحفظ کرتے ہوئے اس عوام کے سامنے ان ایگریمنٹس کو لائیں، اور پاکستان کی حکومت اور خاص کر وابٹا کے لیے ہمارا یہ پیغام ہے کہ وہ ہمارے لیے، کشمیری قوم کے لیے، یہ آزاد حکومت کے لیے ڈکٹیٹرشپ نہ بنے کہ وہ وہاں سے ہمیں ڈکٹیشن دیں، بلکہ ہم ان کو یہ ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ جو ہماری پانی سے جو بجلی پیدا ہو رہی ہے اس پہ جو پروڈکشن کاسٹ ہے اس سے ہٹ کے کوئی بھی گنڈا ٹیکس جو ہے وہ عوام نہیں دیں گے۔ ونس اگین میں پھر یقین دلاتا ہوں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی لیڈرشپ اور عوام کو جو وہاں پہ سراپا احتجاج ہیں کہ ہم یہاں بیرونی دنیا میں جہاں بھی ہوں گے اپنی فیملیز کے ساتھ ہم نکلیں گے آپ کی آواز کے ساتھ آواز بلند کرنے کے لیے، اور یہ آپ کی جنگ نہیں ہے، یہ ہمارے حقوق کی جنگ آپ لڑ رہے ہیں، یہ کسی پہ احسان نہیں ہے، اور ہمارے آبا و اجداد کی قبریں ہیں، ہماری فیملیز ہیں، ہمارے گھر وہاں پہ موجود ہیں، ہم ابھی بھی ہر سال جو ہے وہ چھٹیاں منانے اپنے وطن کو جاتے ہیں، تو جب وہاں ہماری عوام جو ہے بھوک و ننگ میں ہوگی تو ہمارا کیا حال ہوگا، ہم کس حال میں یہاں خوش رہ سکتے ہیں۔ تو پھر ایک دفعہ سوشل میڈیا کے حوالے سے چونکہ میں اپیل کرنا چاہتا ہوں برطانیہ میں بسنے والے تمام کشمیریوں سے کہ وہ ان 3 مقامات پر جہاں کا میں نے ذکر کیا، اپ نارتھ بریڈفورڈ اور ویسٹ مڈلینڈ میں برمنگھم اور ساؤتھ میں لندن، اس کی سراؤنڈنگ میں رہنے والے کشمیری
भरपूर इन एहतजाज में हिस्सा लें और इससे हट के अराउंड द ग्लोब यूरोप में और अमेरिका में भी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप ऐलानात सुनेंगे। हम एक कोऑर्डिनेशन के साथ काम कर रहे हैं, बगैर किसी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के एक कौमी तहरीक के तौर पे हम तमाम लोगों से राब्ते में हैं। इंशाल्लाह ब्रसल्स में भी और न्यूयॉर्क में भी आने वाले दिनों में आपको जो है वो अवामी एक्शन कमेटी के साथ यकजहती की खुशखबरी सुनाई जाएगी। मैं चाहता हूं कि वही लोग वहां से आपको इससे आगाह करें और यहाँ बरतानिया में हम अपनी अवाम, अपनी लीडरशिप जो अवामी एक्शन कमेटी की है, जो वहां के अवाम की हकूक की जंग लड़ रही है, उसके साथ विदाउट एनी टर्म्स एंड कंडीशन खड़े हैं। और आज के दिन 21 जनवरी को मैं जो है वो गांव कदल का जो मासिकर है उसके लिए भी, उसको भी इस तारीखी दिन के तौर पे मेंशन करना चाहूंगा। और आपके टीवी चैनल के थ्रू जिस पे वहां पे पाबंदी है, उस वहां तक उनके बाशिंदगान रियासत जम्मू कश्मीर तक भी आवाज पहुंचाना जरूरी समझता हूँ कि हम उन इनोसेंट किलिंग को भी जो है वो उनकी मजम्मत करते हैं और वहां पे बसने वाले उस कश्मीरी की आवाज भी यहाँ पे इंटरनेशनल फोरम पे उठाते हैं और उठाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। चूंकि हमारा प्रोग्राम का टाइम तकरीबन पूरा हो चुका, मैं महमूद कश्मीरी साहब की तरफ चलूंगा। आखिरी 1 मिनट में वो क्या पैगाम देना चाहते हैं आज के प्रोग्राम से, चूंकि टाइम तकरीबन ओवर हो चुका है। जनाब महमूद कश्मीरी साहब। जी शुक्रिया ख्वाजा साहब। मेरा पैगाम यही है कि जो मुजाहरे हो रहे हैं बरतानिया में, इसमें सारे लोग भरपूर शिरकत करें, अपने जो कि ब्रिटिश कश्मीरी हैं। और इसके साथ ये कहना चाहूँगा कि हक की बात करना जुर्म क्यों। और दूसरी बात ये कहूँगा कि जो अवामी हकूक़ की तहरीकें जो धरने हैं, उनके बाहर लोगों को भेजा जाता है जो कहते हैं जी कि हम भूखे रह लेंगे, जो है वो कश्मीर को आज़ाद कराएंगे, और पाकिस्तानी फ़ौज के हक में नारे लगाए जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ये सारी जो चीज़ें हैं, ये वही तबका है जिन्होंने रियासत के लोगों को जो है इन नारों से जो है वो हमेशा इनका इस्तेसाल किया है। अब लोग बेदार हो चुके हैं और बरतानिया से एक भरपूर आवाज़ उठेगी जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन ज्वाइंट एक्शन कमेटी के साथ। और मैं उन तमाम रहनुमाओं को, जितने भी लोग बैठे हुए हैं, ख़ास करके डडियाल में, रावलाकोट, मीरपुर और जहाँ कहीं भी हैं, डडियाल में मेरे ख्याल में 24/7 का धरना है। और तमाम दोस्तों को, कामरेड्स को मैं कहूँगा कि आप इन काबज़ कुफ्तों के खिलाफ डटे रहें। हम आपके साथ हैं, हर हाल में आपके साथ रहेंगे। अगर कोई ताकत का इस्तेमाल किया गया तो उसका जवाब भी यहाँ इनको बरतानिया में देंगे। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब महमूद कश्मीरी साहब। मैं चलूंगा जनाब नसीम इकबाल साहब की तरफ और उनसे कंक्लूडिंग जो है पैगाम लेते हैं 1 मिनट में कि वो क्या कहना चाहते हैं। आज के इस तमाम हमारे शुरका को उन्होंने सुना भी और खुद भी अपने ख्यालात का इजहार इब्तदा में ही किया था। तो जाते जाते आखिर पर 1 मिनट में वो क्या पैगाम देंगे, जनाब नसीम इकबाल साहब। जी कबीर साहब, मैं ये कहना चाहूँगा जी कि जो राइट्स की मूवमेंट है, ये हमारी कश्मीरी कौम के खून के अंदर शामिल है। ये 29 अप्रैल 1865 में पहली बार रेशम के कारखाने के लोगों ने अपने हुकूक के लिए आवाज बुलंद की थी। ये राइट्स की जदोजहद हमारी, आप 1 मिनट में चूंकि अगर हमारी आज भी हमारी मूवमेंट जारी है। और ये जो राइट्स की मूवमेंट है, जो आजाद कश्मीर में है, गिलगित बल्तिस्तान में है, ये अब आलमी सतह पे भी फैल चुकी है। और इसके लिए हम अपने उन भाइयों के साथ उनके शाना बेशाना खड़े हैं और आलमी बरादरी से हम अपील करते हैं, यूनाइटेड नेशन से कहते हैं, ह्यूमन राइट्स की जो ऑर्गेनाइजेशन से उनसे अपील करते हैं, जो यूरोपीय यूनियन है उससे हम अपील करते हैं और बरतानिया से अपील करते हैं कि ये मसला आपने छोड़ा है वहां, तो हमारे राइट्स का जो मसला है ये हल करने में आलमी बरादरी हमारी सपोर्ट करे। और जो वहां लोग हैं वो मनाते पूरा मन पीसफुल स्ट्रगल कर रहे हैं और इसके लिए डिप्लोमेटिक सतह पे हम उनकी आवाज बनते रहेंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सरदार नसीम इकबाल साहब। जी नाजरीन, चूंकि इस पर प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा, आने वाले दिनों में ओवरसीज से ही दीगर पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे और हम हर मुल्क से, यूरोपियन यूनियन से, बरतानिया, अमेरिका और कनाडा से मुख्तलिफ मंदूबीन को
दावत दे रहे हैं कि वो आए जम्मू कश्मीर टीवी के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए, जो आपका अपना कौमी प्लेटफॉर्म है और जिस पर कोई सेंसरशिप नहीं। हम सेंसरशिप के बिल्कुल खिलाफ हैं और सेंसरशिप के खिलाफ की हमारी ये जिदोजहद भी है, जो जम्मू कश्मीर टीवी का क्याम ही इसलिए अमल में लाया गया था कि हमारे लोगों की पिसी हुई उन आवाजों को बाबांगे दोल बयान किया जा सके। तो आज के इस प्रोग्राम में, जैसा कि आपने तमाम अहबाब से सुना, हमारे मेहमानान गिरामी से, कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की 5 फरवरी की कॉल को भी पहले की तरह ही भरपूर अंदाज में उसकी हमायत का ऐलान किया गया है यहाँ, और मुख्तलिफ जगहों पर एहतजाज होंगे पाकिस्तानी सफारत खाने के सामने, हाई कमीशन कौंसिलेट के सामने, और जहां भी सफारती मिशन के बरतानिया के हवाले से नॉर्थ में ब्रेडफोर्ड में, जो मिडलैंड में जो है वो बर्मिंघम में, और साउथ में लंदन में रियासती बाशिंदे उस दिन यानी 5 फरवरी को जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की कॉल पर उसी तरह मुतद मुनज़्ज़म होकर बगैर किसी भी अपनी तंजीमी उस चीज के खालिस्तन जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से ही वो यहाँ एहतजाज करेंगे, और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर्ड ऑफ डिमांड को मुकम्मल ऑन करते हुए उसकी हमायत में, और साथ ही साथ पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की भी हमायत का वो ऐलान करते हैं। याद रखें कि बरतानिया के अलावा यूरोपियन यूनियन के जो 28 ममालिक हैं, तकरीबन हर मुल्क के अंदर रियासती बाशिंदे मौजूद हैं, और हमें इतलात मिल रही है कि बहुत जल्द वहां से भी इसी तरह मुश्तरका तौर पर अवामी सतह पर रियासती बाशिंदा होने की हैसियत से वहां भी लोग पाकिस्तानी सफारत खानों के सामने 5 फरवरी को जो है वो मुजाहरे करेंगे, और ये मुजाहरे खालिस्तान अवामी हुकूक के लिए हैं। इसमें किसी किस्म की कोई सियासी क्रेडिट लेने की किसी की भी बात नहीं। जो हमारी अपनी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक तमाम लोग इन निकात पर जो चार्टर्ड ऑफ डिमांड है उस पर मुत्तिद हैं, और तमाम मुश्तरका उस जिदोजहद को जो है वो ऑन करते हैं। वजह यह है कि तमाम ही सियासी पार्टियों का कोई ना कोई नुक्ता उस चार्टर्ड ऑफ डिमांड में मौजूद है, जो कि बुनियादी इंसानी हुकूक की बात करने वाली जितनी भी सियासी पार्टियां हैं वो सब उस चार्टर्ड ऑफ डिमांड को तस्लीम करते हुए मिन जुमला जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की 5 फरवरी की कॉल को मुकम्मल हमायत का ऐलान करते हुए उसकी हमायत में बैरून दुनिया यानी ओवरसीज में पाकिस्तानी सफारत खानों के सामने मुजाहरे करेंगे। जबकि दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि चूंकि पाकिस्तान के बाज़ सोशल मीडिया पर ये चीजें जो फैल रही हैं कि पाकिस्तानी सफारत खानों के सामने ही क्यों, तो यकीनन जैसा कि नसीम इकबाल साहब ने कानूनन भी ये वजाहत की कि आपके पास आपके हुकूक पर जो काबज जो गासिब कुव्वतें होती हैं उन्हीं के सामने आपने जाना होता है। क्योंकि हम सब ये समझते हैं कि मुजफ्फराबाद वाले असल में खुद एक झेली इदारा के किसी और इदारे के, तो उनके मातहत कोई चीज नहीं आती। इसलिए जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को ओवरसीज कश्मीरियों की तरफ से मुकम्मल हमायत हासिल है। और यहाँ ये भी कहा गया, महमूद कश्मीरी साहब, जनाब लियाकत लोन साहब, तहसीन गिलानी साहब, जनाब नजीब अफसर साहब और नसीम इकबाल साहब जो आज के हमारे पैनलिस्ट थे, उन्होंने ये भी कहा कि वहाँ इदारे हुकूमत या उनके झेली इदारे जो भी, अगर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के किसी भी जगह पर उन हमारे अवामी नुमाइंदों पर या आम अवाम पर कहीं भी कोई गलत हथकंडा इस्तेमाल करेंगे जो वो आइंदा भी करते रहे, तो उसके लिए बरतानिया में खासकर एक बड़ी कैंपेन मुनज़्ज़म तरीके से भी लॉन्च की जा सकती है जो आपके ट्रेड को भी यकीनन मुतासर कर सकती है। तो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ही के उसी स्लोगन के साथ कि आवाज दो हम एक हैं, आज के इस प्रोग्राम से आपसे चाहता हूं इजाजत। याद रखें जम्मू कश्मीर टीवी पर तकरीबन हर रोज की आइंदा 5 फरवरी के हवाले से और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर्ड ऑफ डिमांड के हवाले से मुख्तलिफ मंदुबीन के साथ, मुख्तलिफ अपने पैनलिस्ट के साथ आपकी खिदमत में हमारे कोई ना कोई एंकर पर्सन हाजिर होते रहेंगे। देखते रहिए बे आवाजों की आवाज, जम्मू कश्मीर टीवी, द वॉइस ऑफ द वॉइसलेस। अल्लाह नेगेबान।